شب بارات اور اس کی فضیلت بہت ہی اہم بیان سب دوستوں سے جمع سے کہ ضرور دیکھ جزا کر لوں بھائیو دوستو بزرگو بزرگوں بچے بچیاں پندرہ شعبان کے بارے میں تھوڑی سی بات کرنی تھی اس رات کے مختلف نام علماء نے رکھے ہیں شب بارات شب مغفرت شب رحمت شب برکت حدیث پاک میں اس کا کوئی نام نہیں ہے حدیث پاک میں ہے لیلت نصف من شعبان آدھے شعبان والی رات یعنی پندرہ شعبان کی رات اس میں صرف یہ الفاظ ہیں یہ نام بات کے علماء نے رکھے چونکہ اس میں مغفرت ہوتی ہے تو اس کا نام شب مغفرت اس میں جہنم سے خلاصی ہوتی ہے تو شب براعت اس میں برکات کا نزول ہوتا ہے تو شب بر مبارک اس میں اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے تو شب رحمت لیکن لیلت نصف من شعبان اس کا نام حدیث پاک میں آتا ہے اس کے بارے میں امت میں دو طبقے ہیں دونوں انتہا پر ہیں جو نامناسب ہے ایک طبقہ ہے جو بالکل اس کی نفی کرتا ہے رد کرتا ہے اور اس میں شدت اختیار کرتا ہے اختلاف کا اصول ہے کہ اپنی بات پیش کرو دوسرے کو عزت دو لیکن اپنی بات پیش کرتے ہوئے روڈ ہو جانا ریش ہو جانا اور دوسروں کی بیزتی کرنا یہ اللہ کو ناپسند ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں انتہائی ناپسند چیز ہے تو اس کی بالکل نفی کرتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے ایک طبقہ ہمارے ہاں ہے جنہوں نے کیا کچھ اس میں ڈال دیا ہے یہ بھی بالکل غلط ہے یہ بھی نہیں ہونا چاہیے جو اعتدال کی بات ہے میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے یہ اعتدال والی ہے یعنی نہ شدت ہے نہ بدعت ہے درمیان کی چیز ہے امید ہے صحیح ہوگی اس رات کی فضیلت کو دس صحابہ نے روایت کیا جس سے ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی ہیں حضرت عاشٰ رضی اللہ تعالیٰ بھی ہیں لیکن یہ ساری حدیثیں ضعیف ہیں ضعیف حدیث سے کوئی حکم ثابت نہیں ہوتا لیکن امن رحمت رحمۃ علیہ چند سال پہلے سعودیہ کے بہت بڑے محدث بھی تھے مفسر بھی تھے فقی بھی تھے اور بہت بڑے عالم تھے انہوں نے لکھا ہے کہ دس حدیثیں ضعیف جب کٹھی ہو جاتی ہیں تو وہ حسن کا درجہ حاصل کر لیتی ہیں حسن بغیر ایک ٹرم ہے محدثین کی کہ وہ قابل قبول ہو جاتی ہیں اور اس کو فضائل میں قبول سمجھا جاتا ہے حجت سمجھا جاتا ہے اس کی یہ فضیلت ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش کا نزول ہوتا ہے باقی یہ جو کہتے ہیں کہ اس میں فرشتہ اترتا ہے اور سارے سال کی کا بجٹ بتاتا ہے اور سارے سال کے واقعات یہ کسی حدیث میں میری نظر سے نہیں گزرا سورہ دخان میں فیہا یفرخ قل امر حکیم کا جو آیت آتی ہے تو اس سے پہلے کی آیت شب برات کی نفی کرتی ہے انا انزل فی لئی لطً کہ ہم نے اس سے مبارک رات میں اتارا قرآن پاک تو قرآن پاک تو لیلت القدر میں اترا ہے تو اگر کوئی کسی قسم کے اعلانات ہوتے ہیں تو وہ پھر شب قدر میں ہوتے ہیں اس رات میں نہیں ہوتے دوسرا یہ ہے کہ اس کے روزے اور بندگی کے بارے میں شب قدر کی اللہ کے واسطے میری بات دھیان سے سنو اللہ کی قسم کوئی خاص عبادت میرے نبی نے نہیں بتائی لیلت القدر کی کوئی خاص عبادت میرے نبی نے نہیں فرمائی حضرت حضاش رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ اگر مجھے لیلت القدر منصیب ہو تو میں کیا کروں کہ یہ دعا پڑھو اللہ کا فون تو حب الاف وفا عنی اللہ تو معاف کرنے والا ہے معافی کو پسند فرماتا ہے مجھے معاف فرما تو میرے نبی کی عبادت وہی گیارہ رکا تہجد کے نوافل تھے چاہے وہ شب قدر تھی چاہے وہ شب برات تھی چاہے وہ شب جمعہ تھی تو اب اس کے نام پر لوگوں نے کیا کیا خرافا چونکہ ہم قرآن اور حدیث سے نہیں جڑے کتابیں لکھی ہوئی ہیں کس نے لکھی اس کی سند کیا ہے اس کی تمیزی کوئی نہیں ہے تو وہ پھر بہت ہی زیادہ چار رکعت پڑھو پہلی رکعت میں یہ پڑھو دوسری میں یہ پڑھو تیسری میں یہ چوتھی میں یہ یہ سب بدعات ہیں ان کا کوئی تعلق نہیں میرے نبی کے کسی بھی فرمان سے میرے نبی نے صرف عبادت کا فرمایا ہے عبادت تو شب قدر میں بھی کوئی خاص عمل نہیں اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ نے عبادت کرنی ہے تو مسجد نہیں, مسجد نہیں گھر مسجد نہیں گھر مسجد نہیں گھر میرے نبی نفلی بندگی گھر میں ادا فرماتے تھے اب شب برات میں سلاط تسبیح کی جماعت ہو رہی ہوتی ہے یہ کتنی بڑی نادانی کی بات ہے نفلوں کی تو جماعت ہی نہیں جماعت ہی نہیں ہوتی تو یہ لی سلاط کی جماعت کروا رہے ہوتے ہیں نفلی عبادات کے بارے میں اللہ کے نبی کا طریقہ گھر میں پڑھنا ہے اس رات میں اگر آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں مسجد کی بجائے گھر کو مسجد بنائیں وَجْعَلُوا بوتم قِبْلَةً وَأَقِيمُ و اللہ نے بنی اسرائیل سے فرمایا اپنے گھروں کو مسجد بنا لو اور نمازیں قائم کرو تو ہم بھی اپنے گھروں کو خالی نہ چھوڑیں اس میں ساری فیملی اکٹھی ہو کے نوافل کا اہتمام کریں مسجد فرائض کے لیے ہے اور نوافل کے لیے گھر ہیں تو امید ہے میری اس بات پہ آپ اور فرمائیں گے ناراض نہیں ہوں گے تو میرے بھائی بہنوں اس کی اس رات میں کوئی بندگی عبادت مخصوص نہیں ہاں آپ تہجد کے نوافل پڑھیں ساری رات پڑھیں آپ قرآن کی تلاوت کریں ساری رات کریں آپ اللہ کا ذکر فرمائیں ساری رات فرمائیں آپ دعا مانگیں چاہے ساری رات مانگیں یہ مخصوص اعمال یہ ہیں نماز تلاوت ذکر اور دعا اور آنسوؤں کے ساتھ اپنی کھیتی کو پانی نہ لگے تو سوکھ جاتی ہے ایسے ہی دل میں بھی ایک کھیتی آباد ہے ایمان کی اسے آنسوؤں کے چند کترے ہی سمندر بنا دے. کی طرح سراب کر دیتے ہیں تو آنسوؤں کے ساتھ نہ ہو تو کم از کم رونے والی کیفیت ہو تو یہ تو اتنا سا شب برات ہے روزے کے بارے میں جو ابن ماجہ کی روایت ہے قوم و لئی لہٰ وسوم و یہ روایت بہت شدید ضعیف ہے اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو موضوع قرار دیا ہے تو اس میں روزہ اس نیت سے رکھنا کہ میرے نبی کی سنت ہے یہ غلط ہے اس طرح یہ بدعت بن جائے گا کوئی ویسے نفلی روزہ اس رات میں رکھنا چاہتا ہے مستحب سمجھ کے نفل سمجھ کے وہ میرے خیال میں اس میں کوئی قباحت نہیں ہے لیکن سنت سمجھ کے اگر وہ رکھنا چاہتا ہے تو یہ بات صحیح نہیں ہے چونکہ روزے والی روایت بالکل قابل اعتبار قابل حجت نہیں ہے ایک بزرگ تھے آنکھوں میں نمک کی سلائی ڈال لیتے تھے کہ میری آنکھوں میں مرچیں لگیں گی میں نماز پڑھوں گی پھر کئیوں کے واقعات ہیں عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی یہ ان کی ذات کے لیے اچھے عمل ہیں لیکن یہ دین اسلام کی دعوت نہیں ہے نہ ہی یہ دعوت ہم غیروں کو پیش کر سکتے ہیں یہ تو ان کو بھگانے والی بات ہے ایک بزرگ میں آتا ہے کہ بارے میں آتا ہے پچیس سال جنگلوں کی خاک شانتے رہے پچیس سال باہر ہی نہیں آئے یہ تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے یہ تو رہبانیت ہے جو میرے نبی نے ناپسند فرمائی ہے اس سے روکا ہے اعتدال ہے قزالی کا جالنوں کو ہم نے تمہیں اعتدال والی امت بنایا ہے نہ دنیا کی طرف ایسا چھکاؤ ہے کہ یہود کی طرح نہ رہبانیت کا ایسا چھکاؤ ہے عیسائیوں کی طرح تم درمیان میں ہو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھو اللہ کے واسطے اللہ کے واسطے اللہ تعالیٰ اس رات کی رحمتیں برکتیں ہمیں نصیب فرمائے اصل میں اللہ نے بخشش کے بہانے رکھے ہیں کوئی شرابی ہے کوئی زانی ہے کوئی قاتل ہے کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے کوئی مشرق ہے کوئی متکبر ہے کوئی سود خور ہے کوئی رشوت خور ہے ایک دفعہ آج کہہ دے کل کی رات ہے کہہ دے گا کہ یا اللہ میری توبہ تو اللہ کی قسم اگر اس کے گناہ زمین سے لے کر آسمان کی چھت تک بھی ہوں گے نا تو ایک آدھے بول پر یا اللہ معاف کر اللہ سارے معاف فرما دے سہانا آگے جملہ بڑا خوبصورت ہے کہ ولا بالے اس میں تکبر ہے ولا والی ہمیں کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں تو کسی نا فرمان کو حقیر نہ جانو اور کبھی اپنی نیکی پہ تکبر نہ کرو اور ایک جرم اور بھی ہے جو میں کہتے کہتے تیس سال ہو گئے فرقہ واریت سے توبہ کرو اپنے فرقے پہ جمع رہو لیکن دوسروں سے نفرت سلام بھی نہ کرنا جنازہ بھی نہ پڑھنا حرم شریف میں جا کر بھی نمازیں نہ پڑھنا اچھو اللہ کے واسطے آج بہت اویئرنیس ہو چکی ہے تو مہربانی کرو امت بنو محبت کرو ایک دوسرے سے ملو چلو ہم امت بن کے چلیں اختلاف رائے کے فیصلے آخرت میں ہو جائیں گے یہ بھی بداعت سنت سمجھ کے کوئی کرے گا تو بداس ہے ویسے فی سبیل اللہ کوئی دیکھ کرنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق بخش